اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہوئے۔ دوستو آج تاریخ 18/11/2019 دن سموار۔ دوستو آج تہاڈے واسطے دو گاواں، ایک پہلن ایک دوجن، تین چار وچھیاں، انہاں دی ویڈیو لے کے آیا تے اے جانور برائے فروخت نے حاجی صاحب کول کھڑے نے ضلع سرگودہ۔ میرا نام عمران اسلم وڑایا چے، میں بول رہا ہوں ویشی منڈی ٹی وی تو۔ دوستو سب تو پہلے دوستو اپنے چینل نو سبسکرائب کرو۔ ماشاءاللہ دوستو تھوڑا ڈیٹیل بھی دسنے ہاں، کل دوستو گاواں تین دتیاں سن لیکن اس بندے چلا رہ گئی جی، کوئی مسئلہ نہیں، باقی اللہ خیر کرے۔ اج کل تو وادو نے، اللہ انہاں دی زندگی کرے۔ دوستو ایک ویڈ پہلا سوہا سونا ہے، ایک ویڈ دوجا سوہا سونا ہے۔ ایک پہلے نے مجھ دندی چوکی ہے، دوجی ویڈ نالے کالے تھنا لی، اس دوجا سوہا سونا ہے۔ دوستو یہ جوڑی جس بندے نو چاہی دی ہوئی 530,000 دی فائنل مل جائے گی۔ کسی دوست، کسی بھائی، کسی دوست جنوں بھی اچھا جانور لگن، وہ ویڈیو لائک ضرور کرو۔ لینے دینے دوستو نصیب نے، سودے نصیب آنے نے، لیکن جانوراں وچ کوئی شک ہوئے تے آکھو یار جانور ماڑے نے۔ ود تو ود نے جی ویڈ دوستو، دوجن ویڈ وہدے پیو ماشاء اللہ، تھبیاں دے چڈے تھن موٹھا لا، کالا تھن، رنگ چنگا، پرنٹ چنگا، قد چنگا، باڈی چنگی۔ دوستو اللہ پاک زندگی کرے دوجی ویڈ اس تو ودو، پہلن ویڈ ہو کے ماشاء اللہ وکھو وق تھن چڈا سونا دباس لئی کھلی، لت ایک اتھے تر کے ٹرتی ہے، ایک اتھے لت ہٹ کے ٹرتی ہے، ٹرن نہیں ویڈی کول ہوندا، علی کچیاں ویڈیاں نے۔ ਵੱਡੀ ਵੈੜੀ 5 to 6 ਦਿਨ ਲੈ ਜਾਣੇ ਨੇ, ਦੂਜੀ 10-12 ਦਿਨ ਪਹਿਲਣ ਨੇ ਲੈ ਜਾਣੇ। ਦੋਸਤੋ 530,000 ਦੀਆਂ ਦੋਸਤੋ ਵੈੜੀਆਂ ਫਾਈਨਲ ਮਿਲਣਗੀਆਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋਸਤੋ ਚਾਰ ਵੱਛੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਆਂ ਨੇ। ਦੋਸਤੋ ਵੱਛੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ 2,80,000 ਰੁਪਏ ਦੀਆਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਲਾਈਕ ਕਰ ਛੱਡਿਓ, ਕਮੈਂਟ ਕਰ ਦਿਓ। ਲੈਣੇ ਦੇਣੇ ਦੋਸਤੋ ਨਸੀਬ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਵਾਚ ਕਰਨ ਦਾ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜੀ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ। ਫੀ ਮਾਨ ਅੱਲਾ ਜੀ।